पर्सनल इश्यूज़ मैनेजर्स के लिए कितने खौफनाक होते हैं, आज के इस व्लॉग में हम ये डिस्कस करेंगे। अगर आपके कोई पर्सनल इश्यूज़ का आपको सामना है या मैनेजमेंट में कहीं आप मसाइल का शिकार हैं, तो आप इस व्लॉग को मुकम्मल देखिए और आप हैरान होंगे कि ये कितने खौफनाक हैं और आप इनसे छुटकारा कैसे हासिल कर सकते हैं। और इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिए और अपने उन दोस्तों के साथ ये वाले व्लॉग्स आप ज़रूर शेयर करें, बल्कि पूरा चैनल ही शेयर करें, क्योंकि ये आपकी मैनेजमेंट को रिफॉर्म कर देगा। वजह क्योंकि जब आप बदल जाएंगे तो आपका एंटायरली जितना फोकस है, वो चाहे आपकी पर्सनल लाइफ पे है, आपकी मैनेजरियल लाइफ पे है, प्रोफेशनल लाइफ पे है, सोशल लाइफ पे है, आपकी कोई भी ज़िंदगी का एरिया है, हर लिहाज से ये आपको इम्पेक्ट करेगा और डेवलप करेगा। मेरे एक दोस्त हैं, मैं एक दिन बैंक मैनेजर हैं बेसिकली ना, ये मैं उनके पास बैंक में गया तो अक्सर औकात में उनको परेशान देखता था और वो ये जानते हैं कि मैं इस एरिया से बिलोंग करता हूँ, यानी कि ट्रेनिंग मेरा एरिया है और सॉफ्ट स्किल्स मेंटल हेल्थ पे हम काम करते हैं। तो एक दिन जब मैं गया सुबह 10:30 बजे, ये चूँकि 9:30 बजे अपनी वर्किंग स्टार्ट करते हैं, तो 10:30 बजे जब मैं गया तो सुबह मेरा ये ख्याल था कि बड़े फ्रेश होंगे, लेकिन वो इतने परेशान आप सोच नहीं सकते। यानी कि आंखें यूँ उन्होंने बंद की हुई हैं सुबह और टेक लगा के बैठे हुए हैं और उन्होंने सख्ती से अपने स्टाफ को मना किया हुआ है कि अंदर किसी को नहीं आने देना। तो मुझे चूँकि वो जानते थे, जैसे ही मैं गया तो सिक्योरिटी गार्ड ने कहा कि सर बॉस जो है ना बड़े परेशान है, तो उन्होंने सख्ती से मना किया है बड़े गुस्से में कि कोई ऑफिस में ना आए। मैंने कहा चलें ठीक है। मैंने नॉक किया और जब उन्होंने वो चूँकि ग्लास वाला डोर था, उन्होंने उसमें से देखा तो मुझे कहने लगे जी आप आ जाएं। बदिल न ख्वास्ता, शायद उनका दिल न चाह रहा हो, लेकिन फिर भी उन्होंने मुझे उनका शुक्रिया कि उन्होंने आने दिया, बल्कि इसमें बेनिफिट भी उनका हुआ। अच्छा, जब मैं एंटर हुआ तो मैंने जाते ही उनके जो फेशियल एक्सप्रेशन रीड किए तो आई गॉट, क्योंकि ऑफिस में 1-1.5 घंटे में जितना भी कोई हंगामा हो, इतना बुरा नहीं हो सकता जितना वो उनके फेशियल एक्सप्रेशन, उनकी बॉडी लैंग्वेज और जो उनका कलर, एवरीथिंग वो बता रही थी कि ये अफसाना कुछ और है। मैंने उनसे डिस्कस किया, चूँकि मेरे अच्छे दोस्त हैं। अब मैं नेम इसलिए मेंशन नहीं कर रहा चूँकि ये अच्छा नहीं लगता, लेकिन केस स्टडी आपके सामने इसलिए रखी है ताकि यू शुड अंडरस्टैंड एक्चुअली द सिचुएशंस। मैंने उनसे सवाल किया कि सर अब ना आप बता ही दें, मुझे वैसे आइडिया हो गया है। तो कहते बिल्कुल आप समझते हैं चीज़ों को, मेंटल हेल्थ को समझते हैं। एक्चुअली मेरी वाइफ के साथ पिछले 5 साल से कोई अच्छा रिलेशन नहीं है और मैं किसी ना किसी तरह से ये सिस्टम चला रहा हूँ। और देखें, मैं 5 दिन हमारे उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया, वैसे बड़ा अजीब सा है, डॉग्स लाइफ, एक इंग्लिश की फ्रेज़ और इडियम हम यूज़ करते हैं कि डॉग्स लाइफ। कहते यार कुत्तों जैसी ज़िंदगी है हमारी, सुबह से लेकर रात तक। मैं रात 8:30 बजे घर पहुंचता हूं और उसके बाद आप देखें 5 बजे छुट्टी होती है, मार्केट में लोगों से मिलना होता है, मिल के जाने के बाद रास्ते में कोई 1 घंटे की ट्रैवलिंग है और थके हुए घर जाते हैं। तो उसके बाद वो घर के जो ना मसाइल, आप यूँ समझ लें कि मेरी तो 24 आवर्स की ड्यूटी है और मैं बस, मेरा दिल ये चाह रहा है कि मैं कुछ ना कुछ गलत कर बैठूँगा। तो मैंने उनको बताया और पूछा कि देखिए अगर आप कर लेंगे कुछ गलत तो इसका क्या सलूशन है? क्या गलत कर लेना लाइक सुसाइड, घर छोड़ के चले जाना या समथिंग रॉन्ग विद द वाइफ, तो क्या ये सलूशन है? कहते हैं हाँ यार ये सलूशन तो नहीं है, इससे मसाइल और बढ़ेंगे। तो मैंने फिर पूछा तो आप क्या चाहते हैं? कहते यार मैं जान छुड़ाना चाहता हूँ। तो मैंने उनसे पूछा कि जान छुड़ाना क्या सलूशन है? तो सोचने लगे। मैंने उनको मिसाल दी कि आप सपोज़ कर लें कि एक बिल्ली है और वो कबूतर के सामने खड़ी है। अब ऑब्वियसली बिल्ली भूखी है और उसने कबूतर को खाना है। कबूतर अगर अपनी आंखें बंद कर लेगा तो क्या ये मसला हल हो जाएगा? तो कहने लगे मसला तो यार हल नहीं होगा, अल्टीमेटली बिल्ली कबूतर खाए। तो बिल्कुल इसी तरह मैंने उनसे कहा कि आप इस वक्त बिल्कुल इसी सिचुएशन में हैं। आप ये चाह रहे हैं कि मैं किसी ना किसी तरीके से अपनी जो आइज़ हैं वो क्लोज़ कर लूँ इस मामले से और ये मामला हल ना हो। तो आपको वो जो मामला है, इशू है, उसको रिजॉल्व करना चाहिए। कहते यार मुझसे तो 5 सालों में नहीं हुआ, तो आप बताएं मैं इसको कैसे। फिर मैंने उनसे ना, जैसे हम CBT करते हैं
وہ بیسیکلی ان کا جو مائنڈ پیٹرن تھا اور مائنڈ پیٹرن سے جو ان کے بیہیویئرز آ رہے تھے، جو ایکشنز آ رہے تھے، وہ ایک دوسرے کے لیے نیگیٹو تھے. یعنی کہ وائف، ان کی لو لینگویج ڈفرینٹ تھی. وہ یہ چاہ رہی تھی کہ یہ ان کو ٹائم دیں. اب ایک بینک مینیجر کے پاس یہ چونکہ ٹائم مینیج نہیں کر سکے، بڑا المیہ ہے بہت سارے لوگوں کا، بہت سارے بینکرز کا یہ المیہ ہے کہ وہ 5 دن تو بینک میں کام کرتے ہیں اور باقی کے جو 2 دن ہیں وہ فیلڈ میں کام کر رہے ہوتے. تو obviously جب ایک وائف آپ کے پاس آئی ہے، وہ ساری فیملیز کو چھوڑ کے آئی ہے، تو الٹیمیٹلی شی نیڈ سم تھنگ، شی نیڈز یور کمپنی. تو ان کا صرف ایک مسئلہ تھا کہ ان کو پراپر کوالٹی ٹائم چاہیے تھا. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ جب 8:30 بجے جاتے ہیں نا، آج آپ نے جاتے ہوئے گھر جاتے ہوئے راستے میں ان کی کوئی فیوریٹ چیز جو ان کو پسند ہو. کہتے یار مجھے تو آج تک یہی نہیں پتا. تو دیکھیں نا، میں نے کہا یہ آپ کے پارٹ پہ ایک مسٹیک ہے. وہ کیوں آپ کو سمجھے گی؟ پہلے تو جانم آپ سمجھا کرو نا. تو جانم سمجھیں گے تو پھر آگے سے کوئی آپ کو سمجھے گا. اچھا، اس سے تھوڑا سا وہ لائٹ ہوئے، ہماری کمیونیکیشن ہوتی رہی، بات ہوتی رہی، اور ان کے لیے نا تھوڑی سی چیزیں، تھوڑی پکچر کلیئر ہوگی. اب ان کو یہ لگا کہ کہیں نہ کہیں میرے اینڈ پہ بھی غلطی ہے. تو میں نے کہا یار آج آپ نا، کہتے ہاں کئی مرتبہ انہوں نے مجھ سے نا باربیکیو کا کہا ہے. تو میں نے کہا بھی اب آپ نے یہ کہنا ہے، یہاں سے جاتے ہوئے میسج ڈراپ کرنا ہے کہ میں آ رہا ہوں، 8:30 بجے پہنچوں گا، آپ نے ریڈی رہنا ہے اور ہم آج باہر کھانا کھائیں گے. کہتے یار مجھے شرم آ رہی ہے، میں نے تو آج تک ان سے یہ کہا ہی نہیں، ہم نے تو یہ کیا ہی نہیں. تو میں نے کہا یار آج کر دیکھو، آپ کی پریشانیوں کا ازالہ ہو جائے گا. اچھا، انہوں نے میسج ڈراپ کیا تو ان کی بات ٹھیک تھی. انہوں نے پہلے تو ریئیکشن اس کے اوپر شو کیا کہ آج کوئی خاص بات ہے، کیا بات ہے، آج کوئی کام ہے مجھ سے آپ کو، جو جیسے ہوتا ہے ایک انسرٹن ہوتا ہے نا بندہ کہ ایسا لگ نہیں رہا ہوتا، ان ایکسپیکٹڈ چیز ہوتی ہے. تو الٹیمیٹلی اندر سے تو لڈو پھوٹ رہے ہوتے ہیں نا. تو ان کے دل کی بات تھی. اب وہ تیار ہوئیں اور یہ تقریباً کوئی 2-2.5 گھنٹے انہوں نے باہر گزارے. اور اگلے دن صبح میں نے کہا میری آپ سے ملاقات ہوگی. جب صبح میں گیا نہیں، مجھے کال انہوں نے کر دی. کہتے یار آؤ میں آپ کو چائے پلاتا ہوں، آپ کے لیے سویٹ منگوائی ہے. میں سویٹ چونکہ اتنی زیادہ کھاتا نہیں، تو میں نے کہا نہیں یار سویٹ نہیں، ہم چائے جو ہے نا وہ پی لیں گے. اچھا، چائے ہم تھوڑی حکیمانہ پیتے ہیں دونوں مل کے. تو ہم نے وہ حکیمانہ چائے بنوائی اور وہ چائے پی. اور بتا دوں گا آپ کو کسی نیکسٹ ویڈیو میں کہ حکیمانہ چائے ایکچولی ہے کیا، کچھ اور نہ سمجھ لیجئے گا. تو اس کے بعد جب بیٹھے انہوں نے مجھے بتایا، کہتے یار آؤ میرے گلے لگو، کیا کمال کر دیا یار، یہ تو ایک میجک ٹرک تھا، ایک چھوٹی سادہ سی بات میں آج تک یہ نہیں کر سکا. کہتے یار میری وائف شی از ویری نائس. کہتی 5 سالوں کی رنجشیں انہوں نے جسٹ ایک کھانے پہ بھلا دی. تو میں نے کہا یار دیکھو، ایک شخص آپ کے لیے سب کچھ چھوڑ کے آیا ہے تو ایٹ لیسٹ آپ کو بھی تو کچھ قربانی دینی چاہیے. یہ ایک ایگزامپل ہے پرسنل ایشو کی، اور ایک جھلک میں نے آپ سے شیئر کی جو کہ ایک ریئل کیس اسٹڈی ہے. دیکھیں، آپ کی لائف میں آپ کی وائف بہت امپورٹنٹ ہے. اگر آپ میرڈ ہیں، اگر آپ میرڈ نہیں ہیں تو وائف لائک اگر کوئی چیز ہے تو آپ اس کا بھی خیال کریں، کیونکہ کچھ چیزیں آپ کی لائف میں آپ کو نہیں پتہ ہوتا، آپ کے اوپر بہت زیادہ امپیکٹ کر رہی ہوتی ہیں. تو ایز اے مینیجر آپ کہیں پہ بھی جاب کرتے ہیں تو آپ کو بیلنس کرنا ہے ایٹ لیسٹ اپنی لائف میں، وائف میں، اور کوئی بھی آپ کے ساتھ لیٹ سے مدر ہے، سسٹر ہیں، کوئی بھی فیمیل آپ کے ساتھ اٹیچڈ ہیں جن کی دیکھ بھال آپ نے کرنی، کیئر کرنی ہے، تو یو ہیو ٹو کیئر اباؤٹ، آپ کو ان کے بارے میں خیال کرنا ہے. تو پرسنل ایشوز جیسے ہی ریزالو ہوتے ہیں، وہی مینیجر صاحب اگلے دن بڑے ریلیکس، بڑے ہیپی، سٹاف بڑا خوش، بڑا موٹیویٹڈ، مطلب جی کمال ہو گیا جناب. تو ان سب نے میرا شکریہ ادا کیا. تو میں نے ان کا شکریہ ادا کیا کہ جناب آپ کا شکریہ کہ آپ نے بات کو انڈرسٹینڈ کیا. تو سر بائی دا اینڈ آف دس سیشن میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر کہیں آپ کا کوئی ایسا ایشو ہے، آپ اسے ریزالو کرنے کی کوشش کریں. دیکھیں، ایشوز میں الجھنے سے کبھی معاملہ سلجھتا نہیں ہے، ایشوز کو سلجھایا جاتا ہے. ایشوز انسان ہی کریٹ کرتے ہیں اور انسان ہی سلجھاتے ہیں، اور اس کے سب سے پہلے بینیفیشری اگر آپ ایشوز ریزالو کر لیتے ہیں تو آپ ہیں. تو الٹیمیٹلی اگر آپ پرسکون رہنا چاہتے ہیں تو اپنے ایشوز کو ریزالو کریں، تو آپ کی انرجی، آپ کی پروڈکٹیوٹی، آپ کا ٹائم، اور الٹیمیٹلی اس کے ساتھ ویلتھ کنیکٹڈ ہوتی ہے، یہ بائی پروڈکٹ ہے. تو
آپ کی یہ چیزیں متاثر نہیں ہوں گی۔ میری بہت ساری نیک دعائیں، نیک تمنائیں آپ کے لیے ہیں، اور میں دوبارہ سے آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ کو لگے کہ یہ کانٹینٹ آپ کے لیے اچھا ہے تو آپ ہمیں سپورٹ کر سکتے ہیں۔ سپورٹ صرف ایک ہی طریقے سے کر سکتے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر کے، لائک، کمنٹ اینڈ شیئر کر کے۔